السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حکیم محمد مشتاق آپ حضرات کی خدمت میں آج پھر سے حاضر ہیں ناظرین ایک ایسی ویڈیو لے کر, ایک ایسا قدرتی جڑی بوٹی کا دیسی فارمولا ان حضرات کے لیے جو پرانی قبضیت کے شکار ہیں اور جن کو جو ہے تو پرانی قبضیت کی وجہ سے بہت پریشانی جاتی ہے اور وہ ٹھیک سے صبح میں فریش نہیں ہو پاتے ہیں, مطلب لیٹرین ٹھیک سے نہیں کر پاتے ہیں, لیٹرین ٹائٹ ہوتی ہے جس کی وجہ سے ان کو بہت دیر تک کے بیٹھنا پڑتا ہے. تو سب سے پہلی بات اس کی ہم وجہ جانتے ہیں کہ اگرچہ یہ بیماری کا آپ علاج نہیں کرتے ہیں تو اس ایک بیماری کی وجہ سے کتنی بیماری کتنے پرابلم کے آپ شکار ہو سکتے ہیں. پرانی قبضیت کا سلسلہ ایسا ہی رہا تو آپ کو پائلز کا خطرہ ہے, پائلز ہو سکتی ہے, اس کے علاوہ آپ کے لیور پہ سوجن آ سکتی ہے اور اس کے علاوہ آپ کے رینگ پہ بھی سوجن آ سکتی ہے اور اس کے اگرچہ ہم علاج نہیں کر پائیں تو اس کی وجہ سے آپ کو مائگرین ہو سکتا ہے, آپ کو ہائپر ایسیڈیٹی ہو سکتی ہے, آپ کے سر میں درد ہمیشہ ہو سکتا ہے, آپ کا چڑچڑاپن بڑھ جائے گا اور اس کے علاوہ آپ کے جو ہے تو میدے اور لیور کا تال میل بگڑ جائے گا اور آپ کا کھانا بھی ٹھیک سے ہضم نہیں ہو پائے گا اور آپ کھانے کو چاہیں گے لیکن آپ ٹھیک سے کھا نہیں پائیں گے کیونکہ آپ کا جو فضلہ ہے, آپ کی جو پیٹ کی گندگی اگرچہ وہ پیٹ سے ٹھیک طریقے سے صاف ہوتی ہے تو آپ غذا کو اچھی طریقے سے کھا پائیں گے. اتنے پرابلم شروع ہو جاتے ہیں پیٹ کی خرابی یعنی پرانی قبضیت کی وجہ سے. تو ہم اس کا علاج کیسے کریں گے انشاءاللہ, تو اس کا علاج شرطیہ علاج ہم انشاءاللہ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتائیں گے یہ فارمولا آپ کو کون سا لینا ہے اور کس ترتیب سے اس کو بنانا ہے. اس طرف بڑھنے سے پہلے ہماری آپ سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے, گزارش ہے کہ اگرچہ آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگتی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں, شیئر بھی کریں اور کمنٹس کرنا نہ بھولیں اور اسی کے ساتھ ساتھ ہمارے یوٹیوب چینل محمدی جڑی بوٹی سینٹر کو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آنے والی مزید ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملتی رہے. تو شروع کرتے ہیں ناظرین, آپ کو لینا ہے گلاب کی گلکن. گلاب کی گلکن آپ کو 100 گرام خرید کر لانا ہے, یہ مارکیٹ میں کسی بھی دکان پہ آپ کو مل جائے گی, کرانہ اسٹور پہ بھی مل جائے گی, میڈیکل اسٹور پہ لیں گے. اس کا پیک آتا ہے 100 گرام کا, 200 گرام کا, آپ زیادہ لے کر آئیں کوئی مسئلہ نہیں, لیکن میں آپ کو اس کی ایک مقدار بتا دے رہا ہوں کہ آپ کو فارمولا کس ترتیب سے بنانا ہے اور کتنی کوانٹیٹی کے حساب سے آپ اس کو بڑھا سکتے ہیں. تو 100 گرام آپ کو گلاب کی گلکن لانا ہے اور 25 گرام اس کے اندر سونف کو باریک کر کے مکس کر دینا ہے. آپ کا فارمولا بالکل تیار ہو گیا ہے. اب اس کو لینا کیسے ہے آپ کو, تو رات میں سوتے سمے آپ کو 1 چمچ اس کا کھا لینا ہے, اس پہ نیم گرم آپ کو دودھ پی لینا ہے. اس کا مسلسل استعمال کرتے سے آپ کو کھل کر جو ہے تو دست آئے گی, آپ کو آپ فریش ہو جائیں گے, آپ کو نہ زور لگانے کی ضرورت پڑے گی اور جو گلاب اس کے اندر ایڈ کری ہوئی ہے اس کے بہت فائدے ہیں. یہ آپ کے گھبراہٹ کے لیے بھی بہتر ہے, آپ کے میدے اور لیور کی اصلاح کرتا ہے اور گلاب آپ کے دماغ کو دل کو تقویت دیتا ہے اور سونف نظام ہاضم کی اصلاح کرتی ہے. سونف 1000 بیماریوں کی ایک دوا ہے. دونوں کے کمبینیشن میں انشاءاللہ آپ لیں, انشاءاللہ آپ کو بالکل قبضیت بالکل ختم ہو جائے گی, گارنٹیڈ نسخہ ہے اور اس کو سستا سمجھ کے نظر انداز نہ کیجیے گا ناظرین. پھر دوسری ویڈیو میں آپ کے سامنے حاضر ہوں گے ایک نئے فارمولے کے ساتھ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.